हेलो जी, वेलकम टू द चैनल। उम्मीद है कि आप ठीक ठाक हैं। अच्छा जी, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग मी। आज का टॉपिक है कि आपके पर्सन आपके लिए नेक्स्ट एक्शन क्या लेंगे। ठीक है, अब जब भी आप ये रीडिंग देखें, ये तब के हिसाब से आपके लिए एनर्जी हो सकती है। सो आपने एक चूज़ करना है, कोई सा अपने पर्सन को सोच के उनके नाम के हिसाब से चूज़ कर सकते हैं, अपने नाम के हिसाब से पाइल चूज़ कर सकते हैं, नंबर 1 नंबर 2 करके चूज़ कर सकते हैं, या ये शेल्स के थ्रू चूज़ कर सकते हैं। ठीक है, सो ये है नंबर 1 शेल, ये है नंबर 2 शेल, A to M के साथ नंबर 1 ऑप्शन, N to Z के साथ नंबर 2 ऑप्शन। अच्छा जी, अगर आप टिकटॉक से देख रहे हैं तो फॉलो कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। आपको सामने स्क्रीन पर यहाँ नीचे मेरा यूट्यूब चैनल लिखा नज़र आ रहा होगा, उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर बहुत डिटेल में लव रीडिंग्स मिलेंगी आपको। सेकेंडली, आपको व्हाट्सअप भी नज़र आ रहा होगा। अगर आपने पर्सनली रीडिंग बुक करवानी है तो व्हाट्सअप से कांटेक्ट करें। और एक बात जहन में रखें कि बुकिंग का मतलब होता है नॉट फ्री। ठीक है, फ्री में रीडिंग्स नहीं देती हूँ पर्सनली, तो फिर आप मुझे इस तरह से तंग ना कीजिएगा कि फ्री रीडिंग दें, फ्री रीडिंग दें। बहुत लोग तंग करते हैं, बड़ा ब्लैकमेल भी करते हैं इमोशनली। चलें जी, देखते हैं आपके पर्सन की ओवरऑल एनर्जी। ग्रुप नंबर 1 के पर्सन ऑफ इंटरेस्ट की ओवरऑल एनर्जी क्या है, उनके नेक्स्ट एक्शन, एडवाइस। चलें जी, सो ओपन माइंड रह के सुने, अच्छी बुरी कैसी भी एनर्जीज आ सकती हैं। सो लेट्स सी। एक चूज कर लीजिए कोई सी भी। सो लेट्स स्टार्ट विद नंबर 1, A to M के साथ जिन लोगों ने नंबर 1 चूज़ किया है, ये आप लोगों की रीडिंग है ग्रुप नंबर 1, या ये शल जिन लोगों ने चूज़ किया। सो लेट्स सी कि आपके पर्सन जो हैं वो आपके लिए क्या एक्शन लेने वाले हैं। सब्सक्राइब कर दिया तो थैंक यू, नहीं किया तो ज़रूर करें, फॉलो करें, शेयर करें, लाइक करें। एंड अगर पर्सनली रीडिंग बुक करवानी हो तो व्हाट्सअप से आपने कांटेक्ट करना है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको व्हाट्सअप मिल जाएगा, आपने बुकिंग करवानी है। ठीक है, और सामने स्क्रीन पर भी आपको व्हाट्सअप लिखा मिल जाएगा। सो चलते हैं आपकी रीडिंग की तरफ। 2 ऑफ पेंटिकल्स, 3 ऑफ वॉन्ड्स एंड 3 ऑफ सोर्ड्स। सो यहाँ पर जो एनर्जीज आई हैं उससे तो मुझे इनकी ओवरऑल सिचुएशन ऐसे लग रही है कि ये आप और कोई और, आप और कोई और, आप और कोई और, या लव ट्रायंगल सिचुएशन है, आपकी तरफ कोई और भी है। तो इस वजह से ये अप एंड डाउन, आना जाना, ये होगा नहीं होगा, होगा नहीं होगा, करें कि ना करें, इस तरह की सिचुएशन का शिकार है। तो इनको एडजस्टमेंट करना मुश्किल लग रहा है। ना ये आपको छोड़ सकते हैं, ना ये अपनी प्योरिटीज़ को छोड़ सकते हैं अगर इनकी तरफ लव ट्रायंगल या थर्ड पार्टी इंटरफेरेंसेस है, ना ये उनको छोड़ना चाहते हैं। तो इसका मतलब ये है कि आप 100% इनकी प्योरिटी नहीं हो, मगर ये आपको भी रखना चाहते हैं, दूसरों को भी रखना चाहते हैं, आपके साथ भी चलना चाहते हैं, दूसरों के साथ भी चलना चाहते हैं। तो इनकी ओवरऑल सिचुएशन ऑन एंड ऑफ, बैक एंड फोर्थ होती रहती है, और कमिटमेंट लेवल इनका बहुत पुअर है। हाँ, अगर आपकी मैरिज हुई हुई है तो फिर फाइनेंशियली कह सकते हैं कि कभी आप तो कभी वो, कभी आपकी तरफ फाइनेंशियली आ गए तो कभी किसी ना आए, कभी थोड़ा दे दिया, कभी ज़्यादा दे दिया टाइम, इस तरह की फिर एनर्जी है। तो इनके नेक्स्ट एक्शन जो है, मुझे लगता है कि ये फ्यूचर प्लानिंग पे रहेंगे। आपके बारे में भी प्लानिंग होती रहेगी और दूसरों के बारे में भी होती रहेगी। मतलब कि इनकी एनर्जी में ऐसा नज़र नहीं आता कि सिर्फ और सिर्फ आप हो गए, ये दूसरों के बारे में भी सोच रहे हैं, आपके बारे में भी सोच रहे हैं, और ये आपके लिए इंतज़ार चल रहा है इनका कि आप इनकी तरफ एक्शन लोगे। इनको बड़ी उम्मीद है कि इन्हें कुछ नहीं करना पड़ेगा, आप करोगे, इन्हें बड़ी उम्मीद है। तो इनके नेक्स्ट एक्शन इंतज़ार है, पेशेंस, सब्र। ठीक है, ये इनको उम्मीद है कि आप इनकी तरफ रिटर्न करोगे। ठीक है, और हो सकता है कि ये डिस्टेंस पे हो सकता है ये ट्रैवलिंग पे हों, मगर ये डिस्टेंस को बरकरार रखेंगे। समझ रहे हैं आप, अगर डिस्टेंस है तो ये डिस्टेंस को बरकरार रखेंगे। और अगर आपके साथ रह रहे हैं तो फिर ये एनर्जी है इनकी ट्रैवलिंग प्लानिंग की या फ्यूचर प्लानिंग की। मगर इनको यही लगता है कि आप ही करोगे कुछ ना कुछ, इन्होंने नहीं करना।
اور انہوں نے اگر کیا کچھ سوچا تو ان کا یہی ہے کہ میں آپ کے اوپر بھی ڈورز اوپن چھوڑ دوں، میں اپنی دوسروں لوگوں پہ بھی ڈورز اوپن چھوڑ دوں، یا جو لو ٹرائنگل ہے میں اس پہ بھی ڈورز اوپن چھوڑ دوں، تو جو آئے گا میں اس کو کہہ دوں گا ویلکم. تو ان کی پھر انرجی ایسی ہے کہ اس کو بھی کر لوں اس کو بھی کر لوں. آپ کے لیے ایڈوائس یہاں پر یہ جو آتی ہے کہ آپ کو جو ہے مس انڈرسٹینڈنگ، مس کمیونیکیشن اور لو ٹرائنگل سچویشن سے بچنا چاہیے، اور آپ کو ہیلنگس لانی چاہیے اپنی لائف میں. ایسے لوگ، ایسی ہابیز اور ایسی سچویشن میں جائیں جو لائک مائنڈڈ ہوں، سول کنیکشنز ہوں جن کے ساتھ، جہاں پہ آپ کمفرٹیبل فیل کر سکو. ٹھیک ہے، بعض دفعہ ہمارے پیٹس بھی ہمیں بڑا کمفرٹس دیتے. تو سول فیملی میں آپ کو رہنا چاہیے رادر دین کہ مس کمیونیکیشن، مس انڈرسٹینڈنگ اور تھرڈ پارٹی انٹرفیئرنسز میں پڑھ کے الجھ کے اپنی لائف کو ہرٹ کرو، ڈسٹرب کرو. ان چیزوں سے بچو. ٹھیک ہے جی، یہ آپ کی ریڈنگ ہے گروپ نمبر 1. ہوپفلی آپ کو ریزونیٹ کرے. کوئک اینڈ شارٹ ریڈنگ. ٹیک کیئر، سبسکرائب اینڈ شیئر. بائے بائے. ہیلو جی، گروپ نمبر 2 N2Z کے ساتھ نمبر 2 آپشن جن لوگوں نے پک کیا، یا یہ شل جن لوگوں نے پک کیا، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ می گائز. اب دیکھتے ہیں آپ کی انرجی کیا، آپ کے پرسن کی انرجی آپ کے لیے کیا ہے. اچھا جی، سبسکرائب کر دیجیے گا، شیئر کر دیجیے گا، ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، اور بیل آئیکن ضرور ہٹ کریں اگر آپ یوٹیوب سے دیکھ رہے ہیں تو، یا یوٹیوب پہ یہاں پر اسکرین پہ یوٹیوب نیم لکھا نظر آ رہا ہے، آپ یوٹیوب پہ بھی جا سکتے ہیں جو ٹک ٹاک سے دیکھ رہے ہیں. اور واٹس ایپ بھی نظر آ رہا ہوگا، ڈسکرپشن باکس میں بھی واٹس ایپ ہے، آپ پرسنلی میرے سے ریڈنگ بک کروا سکتے ہیں، بٹ اٹس ناٹ فری، یہ بات ذہن میں رکھیں. کوئین آف کپس ہے، 3 آف پینٹیکلس ہے، اینڈ دا ٹاور ہے. سو آپ کے پرسن جو ہیں آپ کو لو کرتے ہیں، آپ کے لیے سینسٹیو ہیں، لونگ ہیں، کیئرنگ ہے، آپ کو آبزرو کرتے رہتے ہیں، اور یہ انکنڈیشنل بھی ہیں. یا تو یہ آپ کو اپنے سے زیادہ امپورٹنس دے رہے ہیں اس وجہ سے ایسے ہیں، یا پھر یہ انکنڈیشنل اس طرح سے ہیں کہ پیار ان کے دل میں رہے گا چاہے آپ ساتھ ہو یا نہ ہو، مگر محبت ان کے دل میں ہمیشہ رہے گی، اس کا یہ کچھ نہیں کر سکتے. تو محبت کے ہاتھوں مجبور ہیں. ٹھیک ہے، تو ان کے اندر سینسٹیوٹی ہے، اور آپ کو سننا، آپ کو سمجھنا، آپ کو آبزرو کرنا، یہ چیزیں ٹیلیپیتھی کنیکشن بناتے ہیں. ہو سکتا ہے آپ کو خواب آتے ہوں، ہو سکتا ہے کہ آپ کے جذبات ان کے ساتھ کنیکٹ ہوتے ہوں. کیونکہ یہ ٹیلیپیتھی کنیکشن بنانے کی کوشش کریں. انٹویشنز اور ٹیرو ریڈنگز بہت دیکھتے ہیں، تو جب ہم ان کی تھاٹس اور ان کے ایکشن دیکھتے ہیں تو یہ ریکنسلیشن کی طرف آئیں گے. یہ آپ کے بارے میں شیئرنگ کریں گے، فرینڈس، فیملی میں، سب میں، جہاں جہاں یہ کر سکتے ہیں شیئرنگ کریں گے، اور آپ کے ساتھ ریکنسلیشن کی خواہش ہوگی. آپ کو سمجھنا، آپ کے ساتھ کنیکشن کو امپروو کرنا، اور اس امپروومنٹ کے لیے اگر یہ کسی اور کو انوالو کر سکیں گے تو وہ بھی کر لیں گے. اگر لو ٹرائنگل یا تھرڈ پارٹی انٹرفیئرنسز ہیں تب بھی ساتھ ساتھ لے کے چلنے کی کوشش کریں گے. ٹھیک ہے، ان کی انرجی پھر ایسی ہے. تو جب ہمیں آپ کے ایکشن، آپ کے لیے ایڈوائس دیکھتے ہیں تو آپ کی ایڈوائس کہتی ہے کہ یو شوڈ بی ریئلسٹک. آپ کو حقیقت پسندی کا مظاہرہ کرنا چاہیے. دیکھیں، اگر آپ کو پتہ ہوگا کہ آپ کی سچویشن کیا ہے، اگر آپ لو ٹرائنگل سچویشن میں ہو اور آپ کو پتہ ہے کہ آپ بعد میں آئے ہو، وہ انسان میرڈ ہے یا اس کی کہیں اور پہلے سے کمٹمنٹ ہے، تو آپ غلط جگہ پہ آ گئے، آپ نو انٹری میں گھس گئے ہو. آپ لاجک سے ہو کہ وہ خوش نہیں تھا، وہ آیا تھا، یہ وہ، مگر آپ کو حقیقت پہ آنا ہوگا کہ آپ ابھی اپنے ساتھ نقصان کر رہے ہو، اپنا نقصان کر رہے ہو. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ یہ انرجی یہ بھی بتاتی ہے کہ اگر آپ نے کوئی ایکسپیکٹیشنز اس انسان سے لگا رکھی تھی تو وہ آپ کو ان ایکسپیکٹیشن سے لالا لینڈ، ڈریم لینڈ، اسے باہر آنا ہوگا. اور یہ انرجی کہیں نہ کہیں یہ بھی بتاتی ہے کہ آپ ان کے ساتھ بات کرنے پہ اگر آتے ہو، ایسی کوئی سچویشن آتی ہے تو کھل کے بولو، سچی باتیں بولو، اور اس کا فیصلہ کرو. ٹھیک ہے، چینج لے کر آؤ. اب آپ کی میرج ہوئی ہے ان کے ساتھ تو اس سیمز کہ آپ کو چینج لے کر آنا ہوگا. بٹ اگر آپ کی ان کے ساتھ میرج نہیں ہوئی تو سم ہاؤ اگر آپ ان کے اس کنیکشن کو کمفرٹیبل نہیں سمجھ رہے، ایڈجسٹیبل نہیں سمجھ رہے، تو پھر اسٹریٹلی یہ انرجی بتاتی ہے کہ بریک اپ کر دو. ٹھیک ہے، میں نے آپ کو کئی قسم کی ایڈوائسز دی ہیں، اب آپ کی مرضی ہے کہ آپ کون سی ایڈوائس کو فالو کرتے ہیں، مگر یہاں پہ پھر یہی ہے کہ آپ کو بریک اپ کر دینا چاہیے. یہ انرجی بس یہی بتاتی کہ جو پاسٹ میں آپ جس طرح سے چلے تھے ویسے اب آپ آگے مزید نہیں چل سکتے. اب آپ کو چینج لانا پڑے گا. ٹھیک ہے، اب آپ کو چینج ہونا پڑے گا، یہ چینج لانا پڑے گا. بہرحال ایسے نہیں چل سکتے جیسے آپ لوگ چل رہے تھے. تو یہ آپ کی ریڈنگ ہے، ہوپفلی آپ کو ریزونیٹ کرے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، سبسکرائب کرنا، شیئر کرنا، ویڈیو کو لائک کرنا بالکل مت بھولیے گا. ہم پھر ملیں گے کسی اچھی سی زبردستی ریڈنگ میں، تب تک کے لیے ٹیک کیئر، بائے بائے.